اور اب آپ کو ایسے قاری صاحب سے ملواتے ہیں جو چار مختلف لہجوں میں قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں۔ گجراوالا سے رپورٹ کریں گے محسن نقوی۔ الرحمن الرحیم، یہ ہیں گجراوالا کے قاری جواد، جنہوں نے قرآن پاک سے دلی محبت اور لگاؤ کے باعث روایت حفص، روایت وش، قرات امام حمزہ اور قرات القصائی میں قرآن مجید کی تلاوت سنا کر سب کو حیران کر دیا۔ قاری جواد کہتے ہیں کہ ان کا مقصد نئی نسل کو دین کی طرف راغب کرنا ہے۔ دنیاوی کے ساتھ دینی تعلیم بالکل لازمی ہے، اس کو ساتھ ساتھ لے کر چلنا ہوگا تو اس سے آخرت بھی سنور سکتی ہے۔ قاری جواد علاقے کی جامعہ مسجد میں بچوں کو قرآن پاک کی تعلیم دیتے ہیں، جبکہ اہل علاقہ بھی مختلف لہجوں میں تلاوت سن کر دلی سکون محسوس کرتے ہیں۔ کیمرہ مین مونا آفتاب کے ساتھ محسن نقوی، جی این این، گوجرانوالہ۔